عثمان صاحب جی ہیں کہ ویلکم، بڑی مہربانی فیضان گزرتے وڈے ویر جی کے چھوٹے وڈے ویر جی بڑی مہربانی جی جی ہاں کرے جناب ایچ کے سار دل گروپ کو دل دے دیں گے تھانہ تے بڑا ویلکم کرنے ہیں انتہائی شکریہ جی ہیں بڑی مہربانی سڈے آئی دے فائل نمبر 4 چاند لال دے نال پہنچ کے ویلکم جی بڑی مہربانی سات رسول جناب سارے اچھے اچھے دوست دا انتہائی شکریہ حاجی لاکھ سے لاکھ شہزاد پیر محل لاکڑ والا نے انتہائی شکریہ جی مہربانی جی مہربانی گراؤنڈ خالی دوست ہے گراؤنڈ خالی جی فائنل راؤنڈ دے بیل سرے میدان ساڑھے سٹارٹر انور گوپرا صاحب پلیز مہربانی گراؤنڈ شو فائنل راؤنڈ بھی چلو کرانی ہے مہربانی انور گوپرا صاحب 346 سے نہ توبہ پنجاب پاکستان دے نایاں سٹارٹر فائنل راؤنڈ بھی چلو کرانی ہے جی آجو پاجی آجو خدمات شروع ہے بڑی مہربانی جی بڑی مہربانی شہر استاد کے لیے سے بڑی مہربانی مکھن بال گروپ جی میرے سنگ کا ویلکم کرنے کے لیے چوری اسرار کے لیے سے چوبی فیزان اختر کے ساتھ ویر آیا چوبی سائد امبر کے لیے 685 میں دوائی ایچ کے شہر بیٹ گئے نچارے دوست سڑک پگارے دوست ویلکم جناب راک دوال تے بندہ بال آیا پر مدان دشنگار جی فائنل راؤنڈ میں پگلے بال پگلے دینا بڑا تگڑا فائنل انتہائی شکریہ مہربانی کیا جناب جی اس پگلے دینا میں وچ ویلکم جی ایچ ایڈی سائڈ اپنی بزنس ہو گیا سینٹر والا جتی گیا